Welcome. This is Cinema, my darling. आज सिनेमा माई डार्लिंग की एक नई एपिसोड के साथ। गुज़श्ता एपिसोड में हमने बात की थी फर्स्ट सिनेमा, सेकंड सिनेमा और थर्ड सिनेमा के दरमियान क्या फ़र्क है। फ़र्क के बाद मेरा ख़्याल तो ये था कि मैं थर्ड सिनेमा पे एक तफसीली बात करूँ आप लोगों से, उसकी तकनीकी खसूसियात, उसकी सियासी माशरती खसूसियात और फिल्म फ़िलासफ़ी के हवाले से उसका जायज़ा लें। लेकिन फिर ये सोचा कि क्यों ना हम पहले, चूँकि हमारा बुनियादी मकसद सिनेमा पाकिस्तान भी है, तो पाकिस्तानी सिनेमा के हवाले से हम ज़िक्र करते हैं कि पाकिस्तानी सिनेमा में अगर हम देखें तो यहाँ हमें सेकंड या थर्ड सिनेमा की रवायात कैसी नज़र आती हैं। तो थोड़ा सा मैंने जायज़ा लिया, तो अगर हम देखें सन 1970 की दहाई तक मुझे बहुत सी फ़िल्में ऐसी नज़र आईं जो कि दूसरे या तीसरे सिनेमा के मेयार पे या उसकी तारीफ़ पे पूरी उतरती हैं। हाँ, अब इसमें थोड़ा सा एक तकनीकी फ़र्क है जो कि शायद हमारे सिनेमा कल्चर के हवाले से है। हमारे से मुराद बर सग़ीर सब कॉन्टिनेंट का सिनेमा कह लीजिए या फिर ख़ास तौर पे पाकिस्तानी सिनेमा। तकनीकी फ़र्क ये है कि हमारे यहाँ फ़िल्म जो है वो हमेशा से जज्बात के साथ उसका ताल्लुक़ रहा है। म्यूज़िक जो है वो ख़ास तौर पे मौसीकी रोज़ अव्वल से ही बरसग़ीर के सिनेमा का हिस्सा रही। चूँकि हमने थिएटर से सिनेमा को लिया था और थिएटर में गाना जो था वो थिएटर का बुनियादी हिस्सा था, वही चीज़ हम सिनेमा ले गए। अब सिनेमा में जब हम थर्ड सिनेमा की बात करेंगे तो यूरोप में और ख़ास तौर पे जनूबी अमेरिका का जो थर्ड सिनेमा है, जहाँ थर्ड सिनेमा ने बुनियाद पकड़ी, जहाँ से इसकी रवायत चली, तो वो दस्तावेज़ी फ़िल्म की तरफ ज़्यादा था, यानी डॉक्यूमेंटेड था। उन्होंने हकीकी जो जगह थी, हकीकी लोग थे, आम पब्लिक थी, उसको अहमियत दी। उन्होंने थर्ड सिनेमा में आर्ट को या फ़न को निकाल दिया, इसको उन्होंने सेकंड सिनेमा के लिए मखसूस कर दिया। हमारे यहाँ चूँकि दस्तावेज़ी फ़िल्म का तो कोई तस्वर ही नहीं है कमर्शियल सतह पे बनाने पे, सिनेमा हाउसेज़ में न कभी चली न चल सकती है, इसलिए कि हम उसको, हमारे पास स्पॉन्सर ही नहीं है जो उसको फाइनेंस मुहैया करें, ना ही हमारे पास देखने वाले लोगों का वो शऊर है। हमने उनको वो शऊर या मेयार दिया ही नहीं है। हमने उन्हें ये नहीं बताया कि ये भी सिनेमा की एक किस्म है, इसको भी देखना चाहिए। हम सिर्फ कमर्शियल सिनेमा की तरफ तो के चलते रहे, उसको देखते रहे, तो हमें आदत उसकी थी। लेकिन उसके बावजूद भी हमारे हिदायतकारों ने बहुत अच्छी कोशिश की कि उन्होंने सेकंड सिनेमा, थर्ड सिनेमा को मिलाकर और हमारी अपनी रवायात को, जो जिसमें जज्बात है, फ़न है, मौसीकी है, इन तीनों चीज़ों को जब मिलाया तो एक बहुत खूबसूरत सिनेमा वजूद में आया, जो मेरे ख़्याल में एक नई सिन्फ़ है और इसको कोई नया नाम देना चाहिए। और ये सिनेमा थर्ड सिनेमा से कहीं ज़्यादा बाअसर है, ये मीनिंगफुल है, ये आपकी चूँकि जज्बात को अटैक करता है, आपके जज्बात के साथ वाबस्ता है, तो इसका असर बहुत गहरा है। इस लिहाज से मैंने आज पाकिस्तानी सिनेमा की एक फ़िल्म मुंतखब की है और आज हम उसी फ़िल्म पे थर्ड और सेकंड सिनेमा के हवाले से बात करेंगे। और ये जो फ़िल्म मैंने मुंतखब की है ये है हसन तारिक की फ़िल्म बेगम जान, जो कि जून 1977 में रिलीज़ हुई थी। आज हम बेगम जान को पाकिस्तान के थर्ड और सेकंड सिनेमा के हवाले से देखेंगे। बेगम जान 1977 में रिलीज़ हुई जून के महीने में, और इसी साल 5 जुलाई को मुल्क की अबतर सियासी सूरत हाल की वजह से मुल्क में जो जमहूरी हुकूमत थी उसको ख़त्म कर दिया गया और फ़ौज ने इंतज़ाम संभाल लिया ताकि मुल्क में अमन व अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल को कंट्रोल किया जा सके। अब ये सूरत हाल क्यों ख़राब हुई, थोड़ा सा बैकग्राउंड उन लोगों के लिए कि जो अभी शायद अभी इस तारीख से इतने आगाह नहीं हैं। मार्च 1977 में जब इलेक्शन हुए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उसमें भारी अक्सरियत से कामयाब हुई
اس کے مقابلے میں اپوزیشن جماعتوں کا جو گروپ تھا، یعنی قومی جمہوری اتحاد، پاکستان نیشنل الائنس تھا، وہ ناکام ہوا، لیکن انہوں نے انتخابات کے نتائج کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور کہا کہ دھاندلی ہوئی ہے۔ اس پہ انہوں نے پورے ملک میں احتجاج کی ایک تحریک شروع کی، چلاؤ، گھیراؤ، توڑ پھوڑ اور وہ ہنگامہ آرائی جو ہمارے یہاں ہمارے سیاسی کلچر کا ایک حصہ ہے وہ سامنے آئی، اور بالآخر نتیجہ یہ نکلا کہ فوج کو خود مداخلت کرنی پڑی۔ یہ تھا اس فلم کی ریلیز کی تاریخ کے حوالے سے پس منظر۔ اور تھوڑا سا اس سے پیچھے جائیں تو اگر ہم پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت کو لیں، یعنی 1972 سے اگر ہم آگے آ جائیں 77 تک، تو جو فلمیں بنی ان میں تھوڑا سا چینج ہمیں یہ نظر آیا کہ سینسر بورڈ کو کافی آزادی ملی۔ فلموں میں ایسے موضوعات بھی چنے گئے جو کہ اس سے پہلے پاکستان میں ان پہ فلمیں نہیں بنی تھی، یا ایسے مکالمے یا گیت نگاری بھی نہیں ہوئی تھی۔ لیکن اتنی آزادی کے باوجود بھی ایک چیز جو دیکھنے میں آئی وہ یہ تھا کہ پاکستان کی تقریباً 90% پنجابی فلموں میں، جبکہ اردو کی بھی اکثریت کی جو فلمیں تھیں اس میں جاگیردار کو تو بہت ظالم دکھایا گیا، سب کچھ ہے، لیکن ایک حیرت انگیز بات یہ تھی کہ جو جاگیردار ظلم کرتا تھا، ظالم تھا، وہ یا تو جاگیردار کا بیٹا ہوتا تھا بگڑا ہوا، یا بھائی ہوتا تھا۔ جو اصل جاگیردار ہوتا تھا اس کو تو بالکل مظلوم، عوام سے محبت کرنے والا اور ایک بہت اچھا شخص دکھایا جاتا تھا، جبکہ اسی دور میں بننے والی فلموں میں جو انڈسٹریلسٹ تھے، صنعت کار تھے، یا سیٹھ کا ایک تصور جو ملا وہ بہت نیگیٹو تھا۔ شاید اس کی وجہ یہ بھی ہو کہ اس وقت پاکستان کے جو پولیٹیکل ایلیٹس تھے، جو اسمبلیوں میں بیٹھے تھے، زیادہ تر کا تعلق جاگیردار طبقے سے تھا۔ خود پاکستان پیپلز پارٹی کے سربراہ ذوالفقار علی بھٹو بھی اسی طبقے سے تعلق رکھتے تھے۔ وہ اور بات ہے کہ وہ بہت عوامی مزاج رکھتے تھے اور اس کا اظہار بھی کرتے تھے، لیکن صنعت کاروں سے جو پیپلز پارٹی کی جو پالیسی تھی وہ ان کے خلاف تھی، اور یہی ہوا کہ نیشنلائزیشن کا عمل آیا۔ تمام جو نجی ادارے تھے ان کو سرکاری تحویل میں لے لیا گیا، اور پھر فلموں سے ایک کنسیپٹ دیا گیا سیٹھ کے خلاف کہ یہ جو سیٹھ ہوتے ہیں یہ نہ تو عوام کی پرواہ کرتے ہیں، نہ دین کی پرواہ کرتے ہیں، ان کا مطمع نظر جو ہے وہ صرف پیسہ کمانا ہے، چاہے جس طریقے سے بھی ہو۔ تو یہ ایک پس منظر تھا۔ اس والے سے بیگم جان میں ایک سین بھی ہے جس کا ہم آپ بعد میں آپ کو اس کو دکھائیں گے، لیکن ابھی چونکہ ہم فلم کا پس منظر بتا رہے ہیں، تو 77 میں فلم جب پہلی دفعہ ریلیز ہوئی تو ریلیز ہوتی چونکہ اس وقت پاکستان قومی اتحاد کی تحریک زوروں پہ تھی، اور سیاستدانوں کے خلاف اس فلم میں بہت جملے تھے، لہٰذا اس فلم کو بہانہ بنا کر بین کر دیا گیا کہ کراچی میں بسنے والے جو پشتون ہیں، پختون برادری ہے، انہوں نے اس فلم کی ہیروئن پر یا اس کے موضوع پر اعتراض کیا ہے۔ حالانکہ مقصد یہ تھا کہ اس میں جو سیاستدانوں کے خلاف بات تھی اس کو دبا دیا جائے۔ اسی دوران میں حکومت بدل گئی، اور جب چیف آف آرمی اسٹاف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بنے جنرل محمد ضیاء الحق، تو یہ آن ریکارڈ ہے کہ وہ بھی سیاستدانوں کو برا بھلا کہتے تھے، انہوں نے کہا کہ سیاستدان کرپٹ ہوتے ہیں۔ تو اس فلم کو دوبارہ نمائش کی اجازت مل گئی، اور یوں یہ فلم دوبارہ نمائش کے لیے پیش کی گئی اور اس نے بڑی بھرپور کامیابی حاصل کی۔ لیکن یہ فلم اگر ہم اصل موضوع کی طرح کہ کس طرح سیکنڈ اور تھرڈ سینما کو ملاتی ہے، تو دیکھیے اس میں ہدایت کار کا فن، اداکاری بہت اچھی، مکالمہ نگاری بہت اچھی، اور یہ سیکنڈ سینما تھا جس میں آرٹ اور فن کی بات تھی۔ اور اگر ہم تیسرے سینما کی بات کریں تو جس طرح معاشرے پہ بھرپور طنز ایک آئینہ دکھایا گیا ہمیں اپنے پاکستان کے لوگوں کو کہ یہ ہے آپ کا معاشرہ۔ بہت اچھے ڈائلاگ، تیکھے اور کاٹدار جملے تھے جو اس فلم میں تھے۔ آغا حسن امتصال نے تحریر کیا اس فلم کو، اور اس کے گیت قتیل شفائی نے تحریر کیے تھے۔ اس فلم کا ایک گیت، اس کی ایک جھلک ہم آپ کو دکھاتے بھی ہیں، سنواتے بھی ہیں۔ اس گیت کی خاص بات تو اس کے مکالمے ہیں، جو اس کے بول ہیں، کہ اس میں کتنی خوبصورتی سے معاشرے پر طنز کیا گیا ہے۔ اور سیکنڈ سینما کے حوالے سے اس میں حسن طارق نے فلم تھیوری کے لحاظ سے بہت خوبصورت اس کو استعمال کیا۔ معاشرے کے 3 طبقے، وہ طبقہ جو کہ دولت اور عیش و آرام میں کھیل رہا ہے، وہ طبقہ
یعنی مظلوم عوام کا، جس کو جھوٹے نعرے دیے گئے ہیں، تسلیاں دی گئی ہیں، اور وہ بیچاری مست ہے، اسی میں خوش ہے کہ اس کو بہت کچھ مل رہا ہے، حالانکہ اس کا استحصال کیا جا رہا ہوتا ہے۔ اور تیسرا طبقہ وہ پڑھا لکھا معاشرے کا طبقہ جو بیچارہ سمجھتا تو ہے کہ صورتحال ملک کی کیا ہے، کیسے عوام کو دھوکہ دیا جا رہا ہے، وہ اپنی آواز بھی اٹھاتا ہے لیکن اس کی آواز کوئی سنتا نہیں ہے، جس کی نمائندگی اس میں کوی خان نے ایک جرنلسٹ کے طور پہ کی تھی۔ تو اس گیت میں آپ دیکھیں کہ وہ تینوں طبقوں کو کس طرح ایک ہی گیت میں دکھایا گیا ہے اور کس طرح ان کے جو احساسات ہیں، جذبات ہیں، وہ واضح کیا گئے ہیں۔ تو یہ اگر فلم تھیوری کے لحاظ سے دیکھا جائے تو حسن طارق کا یہ گیت دنیا کے کسی بھی بڑے ہدایت کار کے مقابلے میں پیش کیا جا سکتا ہے، اور یقیناً یہ فلم اپنے معیار کے لحاظ سے بین الاقوامی سنیما سے کسی طور پہ بھی کم دکھائی نہیں دیتی۔ آئیے یہ گیت، اس کی ایک تھوڑی سی جھلک دیکھتے ہیں۔ تمام تھے وہ راہزن اسے جو ہم سفر ملے ہیں جتنے لوگ اسے نقاب اوڑھ کر ملے، رہا مگر یہ بے خبر، رہا مگر یہ بے خبر، یہ حادثہ عجیب ہے، غریب پھر غریب ہے، غریب پھر غریب ہے۔ یہ ظلمتوں کی راہ میں بھٹک رہا ہے آج بھی، یہ درد کی صلیب پر لٹک رہا ہے آج بھی، ابھی تک اس کے واسطے، ابھی تک اس کے واسطے یہ زندگی صلیب ہے، غریب پھر غریب ہے، غریب پھر غریب ہے۔ جیسا کہ میں پہلے بات کر رہا تھا کہ اس دور کی فلموں میں، یعنی 1970s کی دہائی میں سیٹھ کو جو ایک علامت بنایا گیا، یعنی صنعت کار طبقے کو، اس حوالے سے بھی اس فلم میں مخصوص جملے موجود ہیں، اور نہایت خوبصورتی سے یہ جملہ جو ہے پوری اس ذہنیت کی عکاسی کرتے ہیں جو اس طبقے کی تھی، اور کس طرح اس کو پڑھے لکھے دانشور لوگ محسوس کر رہے تھے اور اس کو بیان کر رہے تھے۔ آئیے یہ سین دیکھتے ہیں۔ جیب کاٹی، ہم تمہاری طرح چور نہیں، اخبار والا ہم کو اللہ والا سے اتنے پیسے دیا تھا۔ اللہ والا اور سیٹ، پگلی سیٹ بننے کے لیے اللہ سے دور ہونا پڑتا ہے، یہی تو دین کا کالم ہے، ایمان کا کالم، اور اس کالم میں سیٹ لوگوں کا ذکر آ ہی نہیں سکتا۔ اداکار کوی خان کی زندگی کی بہترین فلموں میں سے ایک فلم بیگم جان۔ اس فلم میں انہوں نے ایک صحافی کا کیا خوبصورت کردار ادا کیا، اور پھر جو خوبصورت مکالمے لکھے گئے اس کردار کے لیے۔ آئیے ایک صحافی کے مکالمے سنتے ہیں کہ وہ کتنا خوبصورت عکاسی کر رہے ہیں ہمارے معاشرے کی۔ بڑی تیزیاں ہیں امجد صاحب، کیا لکھا جا رہا ہے؟ بڑے لوگوں کے تعاون کے کالم میں ایک ان پڑھ جذباتی لڑکی کے مزاج کی سچائی اور حقیقت کی تلخی شامل کرنے کی کوشش کر رہا۔ میرے بھائی، مجھے تو سچ جہاں کہیں سے بھی مل جائے کوڑا کرکٹ سمجھ کر اٹھا لیتا ہوں۔ کوڑا کرکٹ کر آپ نے سچ کو بری اور غلیظ چیز کر دیا ہے۔ بھائی، کوڑا کرکٹ، غلاظت اور گندگی سے ہی وہ کھاد بنتی ہے جو پودوں کی، فصلوں کی اور قوموں کی آبیاری کرتی ہے۔ میں سچ کو گندگی سمجھ کر قوم کی جڑوں میں ڈال دینا چاہتا ہوں۔ کوئی نہ کوئی پودا تو سچ کے انداز سے جوان ہوگا اور میری رپورٹنگ پر سیاہ حاشیہ لگ جائے گا۔
بیگم جان کا تعلق افغانستان سے آنے والے ان کوچی قبائل سے تھا جو کہ خانہ بدوش ہوتے تھے اور وہ پورا سال حرکت میں رہتے تھے. وہ افغانستان سے پاکستان آتے. پاکستان کے تقریباً تمام شہروں میں اس وقت وہ کپڑا اور ڈرائی فروٹ بیچا کرتے تھے. یہ انگریزوں کے دور سے ہی کام جاری تھا. بعد میں جب بڑا مارکیٹیں بن گئیں، جب بڑے بڑے پلازے بن گئے تو یہ کام ختم ہوا اور یہ کوچی قبائل جو تھے انہوں نے پھر وہ بڑا مارکیٹ وغیرہ میں دکانیں کھول لیں. زیادہ تر یہ وہی لوگ تھے. تو کس طرح ایک کوچی خاتون جو یہاں کپڑا بیچ رہی ہوتی ہے، یعنی بیگم جان، اس کے ذریعے ایک گیت کے ذریعے یہ جملے ادا کیے گئے اور ان جملوں نے ہماری قوم کو کتنا خوبصورت کڑوا اور تیکھا آئینہ دکھایا. ذرا یہ تو دیکھیے. پاؤں پکڑ کر مجھ سے پوچھے سڑکیں ٹوٹی پھوٹی، پاؤں پکڑ کر مجھ سے پوچھے سڑکیں ٹوٹی پھوٹی، اس ٹھیکے میں کس کس نے یہ قومی دولت لوٹی، کس کس کی جیبوں میں پہنچے نوٹوں کے نذرانے، بیگم جان بھلا کیا جانے، او بیگم جان بھلا کیا جانے، او بیگم کھپرا. یہ کچھ لوگ جو کرتے ہیں کالے بازار کا دھندا، یہ کچھ لوگ جو کرتے ہیں کالے بازار کا دھندا، ہم سب کی گردن میں ڈالے مہنگائی کا پھندا، اس پر بھی یہ قوم کے دشمن کیوں نہیں پہنچے تھانے، بیگم جان بھلا کیا جانے، او بیگم جان بھلا کیا جانے. اداکار کوی خان نے جس جرنلسٹ کا کردار ادا کیا، فلم میں اس کے ایک بھائی کا کردار اداکار اورنگزیب نے ادا کیا. ایک ایماندار سپاہی جو رشوت نہیں لیتا اور دوسرا بھائی ایک ایماندار صحافی. تو جب دونوں ایماندار ہوں تو اس معاشرے میں ان کے گھر کا کیا حالت ہوگی. ان کی ماں بیماری سے مر جاتی ہے، وہ علاج نہیں کروا پاتے اور مرنے کے بعد کفن دفن کے پیسے نہیں ہوتے. تو اس سین کو کس قدر خوبصورتی کے ساتھ حسن طارق نے پردے پہ منتقل کیا اور کتنے خوبصورت مکالمے تحریر کیے آغا حسن امتصال نے. آپ یہ سین دیکھ کر اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اور کیا یہ تھرڈ سینما کی ایک نہایت خوبصورت مثال نہیں ہے؟ پاکستانی سینما میں تھرڈ سینما اور سیکنڈ سینما اس سے اچھا کہیں ہم کوئی فلم اس سے اچھی پیش نہیں کر سکتے. یہ سین دیکھیے اور پھر آپ کی رائے ہمیں ضرورت ہوگی کہ اس سین کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں. بھیا ماں مر گئی، ماں مر گئی بھیا. شکر کرو کہ مر گئی. اگر کسی کی ماں بہن یا بیٹی دامن میں عزت سمیٹے مر جائے سپاہی آفتاب تو شکر کرنا چاہیے، ورنہ کیا خبر کسی کے ساتھ کیا ہو جائے. تم ہر وقت اپنے باتوں میں الجھے رہتے ہو. ماں کے لیے کفن کا انتظام کرو. ہم دونوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے آفتاب. ماں کو اپنی ایمانداری، میری شرافت اور اس کی بے بسی میں لپیٹ کر دفن کرتے ہیں. اگر ماں کو کفن مل گیا تو لوگ کہیں گے تو رشوت لیتا ہے. پگلے، تیری تنخواہ میں کفن کی گنجائش ہے؟ بالکل نہیں. اگر سپاہی بے کفن دفنایا جا سکتا ہے تو اس کی ماں بھی بے کفن دفنائی جا سکتی ہے. ماں کو بے کفن دفن کرتے آفتاب. یہ قبرستان کے کالم کی آخری لائن تھی، آخری لائن. اور آئیے اب اس گیت کے بولوں کو بھی سنتے ہیں کہ اس گیت میں کتنی خوبصورتی کے ساتھ ہمیں تھرڈ سینما اور سیکنڈ سینما اور ہمارے ہاں اپنی روایاتی جو جذباتیت ہے وہ دکھائی دیتی ہے. جب زندہ لوگ مات کی
आंसू निकल पड़े। जो नम है तो मुझे क्या, ऐ दोस्त तेरी आँख जो नम है तो मुझे क्या, मैं खूब हंसूंगा तुझे गम है तो मुझे क्या, ऐ दोस्त तेरी आँख जो नम है तो मुझे क्या। हमारे यहाँ आज बच्चा बच्चा IMF और उसकी शराइत से वाकिफ़ है। आलमी सतह पे किस तरह जंगें होती हैं, किस तरह अमन करवाए जाते हैं, इससे भी सब वाकिफ़ हैं। लेकिन बैक टू 1977 की इस फिल्म के इन मकालमों को देख लीजिए। सूरत हाल वही की वही है। 77 में भी यही था, आज भी हम उसी माहौल, उसी सियासत, उसी माशरत और उसी समाज में ज़िंदा हैं। इन जुमलों को गौर से सुनिए और फिर ये जुमले आपको बताएंगे कि यही है थर्ड सिनेमा। अरे बात तो सुनो, फिर कहाँ मिलोगे? अपना बस्ती में या फिर इस बंगला में? बस्ती में या फिर इस बंगले में? कहीं झोपड़ी और बंगले का मिलाप तो नहीं हो गया? इसका मतलब है दौलत के कालम में कुछ अच्छी बातें भी लिखी जाएंगी, कुछ अच्छी बातें। तारीख बदल जाएगी, मेरी तनख्वाह बढ़ जाएगी और आफ्ताब रिश्वत लेनी शुरू कर देगा। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। सारा निजाम दरहम बरहम हो जाएगा। बाहर के मुल्कों की एड कैसे आएगी? जंग कैसे होगी? इतने बड़े बंगलों और झोपड़ियों में मिलाप, ये तो अमन की बात है। और इस दुनिया में अमन कभी नहीं हो सकता। इंसान इंसान का दोस्त नहीं, दुश्मन है, दुश्मन। बेगम जान में मुल्क के जो अदालती निज़ाम है, हमारे यहाँ जो इंसाफ का निज़ाम है, उस पर भी बहुत काटदार जुमले तहरीर किए गए। ऐसे मकालमे जो सुनने से ताल्लुक़ रखते हैं और आज भी शायद हमारे यहाँ वही कानून है, वही निज़ाम है। आइए बेगम जान में जो अदालती निज़ाम है हमारा, उसके हवाले से कुछ जो सीन थे वो यकजा करके उसकी कुछ झलकियाँ मैं आपको दिखाता हूँ। क्या बोलते बड़ा? इसका मतलब हमारा फैसला? तुम्हारा फैसला तो इंशाअल्लाह ठीक ही होगा, लेकिन कानून बनाने वालों को अगर अपने फैसलों पर इतना भरोसा होता तो वो एक के ऊपर दूसरी और दूसरी के ऊपर तीसरी अदालत कभी न बनाते। बस यही बात तो कानून की बेबसी के कालम की पहली लाइन है। खुदा का वास्ता अखबार वाला, अपना कालम को बंद करो। अलबत्ता जुल्म की इस किताब में बेगम जान की सूरत एक नए कालम का इजाफा है। मुझे तो सिर्फ ये कहना है वकील साहब के आंखें रूह की आईनादार होती हैं, आंखें जो बेगम जान के चेहरे पर भी हैं, मसलूम और बेबस आंखें, और आंखें जो इस दरिंदे के पास भी है, पास की आंखें। और आंखें आपके पास भी हैं वकील साहब, एक बिके हुए इंसान की आंखें। आपने इस दरिंदे को बचाने के लिए फीस ली है। आप तो इसे बचाने के लिए कानून के कालम को, जहां गरज और जरूरत का कालम कानूनदानों को कानून की लचक ढूंढने पर उकसाता है। वरना अगर आप दिल के कानून की किताब देख कर आते तो ये जरूर कहते कि कोई भी लड़की अपनी इज्जत लूटने का इश्तिहार लेकर अदालत के कटहरे तक नहीं आती। खुदा तो वो अजीम जात है जो अपने नाम पर झूठ बोलने वालों को भी कोई सजा नहीं देता। और फिर क्या आपका खुदा सिर्फ अदालत में हाजिर और नासिर रहता है? उसकी खुदाई का कालम तो बहुत वसी है वकील साहब। समंदरों की गहराई से आसमानों की बुलंदियों तक
सब कुछ उसके इल्म में है। तो क्या आप हल्फिया बयान देने से इनकार करना चाहते हैं? ये नहीं वकील साहब, दिल नहीं चाहता, इसलिए कि अब से पहले आने वालों ने खुदा के नाम पर झूठ बोले हैं और आपने सिर्फ अपनी कार्रवाई का कालम मुकम्मल किया है। फिर भी आपकी खातिर मैं इकरार करता हूं कि अपने खुदा हाजिर और नाजिर जानकर जो कुछ कहूंगा सच सच कहूंगा। पाकिस्तान में सेकंड और थर्ड सिनेमा के हवाले से, फिल्म थ्योरी के इन दो कंसेप्ट्स के हवाले से आज मैंने फिल्म बेगम जान का एक रिव्यू आपके लिए पेश किया। और जितनी मेरी कोशिश हो सकती थी कि मैं अपने जो तालिब इल्म है, ख़ास तौर पे जो सिनेमा में दिलचस्पी रखते हैं, जो पाकिस्तान की सियासत में, तारीख़ में, माशरत में दिलचस्पी रखते हैं, उनको समझा सकूं कि पाकिस्तान में ऐसा सिनेमा भी था, ऐसी फ़िल्में भी बनती थीं, लेकिन बाद में हमने शायद सिनेमा को इस मकसद के लिए इस्तेमाल करना बंद कर दिया। या हम शुरू से ही नहीं चाहते थे कि हम सिनेमा को तालीम का ज़रिया बनाएं, शऊर का ज़रिया बनाएं। अब भी वक्त है, हमें सिनेमा को इन मकासद के लिए इस्तेमाल करना होगा जिन मकासद में उसे दुनिया भर में इस्तेमाल किया जा रहा है। हम इसे सिर्फ एंटरटेनमेंट के तौर पे, बिज़नेस के तौर पे देखते रहे या अब भी देखते हैं, इसलिए हम इसमें कामयाब नहीं हो पा रहे। सिनेमा एक फ़िलासफ़ी है, एक थ्योरी है, इस पे बात करते रहेंगे। हमारा ये चैनल इसीलिए बना है, आपकी राय का मुझे इंतज़ार रहेगा। कुछ दोस्त मुझे राय दे रहे हैं, मैं बहुत मशकूर हूँ, उनकी राय मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, कीमती है, और कोशिश करता हूँ कि उनकी राय को सामने रखते हुए आइंदा के जो लेक्चर्स हों उनको तरतीब दिया जाए। अगर आपको कोई इख्तलाफ है तो खुले दिल के साथ मैं उसे कबूल करता हूँ, आप शेयर करें। आपकी जो बातें वजाहत तलब होंगी, उनकी वजाहत के लिए मैं ख़ास तौर पे एक वीडियो रखूँगा। जब बहुत से दोस्तों के कुछ सवालात इकट्ठे हो जाएंगे तो उनका जवाब भी उन वीडियोस में दूंगा। बहरहाल आप अपनी राय रखते हैं और मुझे आपकी राय का एहतराम है, आपकी राय का इंतज़ार भी रहेगा। ये चैनल देखते रहिए, प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी कीजिए कि मुझे हौसला अफजाई की ज़रूरत भी है। आप जितना इसको वॉच करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, मेरी हौसला अफजाई होगी और मैं कोशिश करूँगा कि इस इल्म को जहाँ तक हो सकता है फैलाता रहूँ, फैलाऊँ। और आप इजाज़त दीजिए अगली वीडियो तक के लिए। दिस इज़ सिनेमा माय डार्लिंग।